نبی صاحب میں عبادت نہیں کرتا کہ یہ عبادت نہیں تجارت ہے میں دوزخ کے خوف سے عبادت نہیں کرتا کہ یہ عبادت نہیں گناہ میں تو صرف عبادت اس لیے کرتا ہوں ہاں میرا حسین عبادت کے لائق ہے نام حسین کی حسین کی حسین کی جس کو پہچان نہیں وہ سچ پوچھو وہ مسلمان نہیں ہم سے کیا پوچھتے ہو شاہ حسین کی کیا تمہارے گھر میں قرآن پاک نہیں ہو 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 مولا تیرے جیون صدا حسنین تیرے جیون صدا تیرے جیون صدا حسن مولا حسن تے مولا حسین مولا حسن اے مولا حسن اے مولا حسن تے مولا حسین تیرے جیون صدا حسن تیرے جیون صدا حسن دربانی ادام علی او دنیا نو مولا تیرا پتر تیرا سے کابل گواہ تیرا غازی آباد تیرا غازی عباس غازی عباس غازی عباس علما والا تیرا نور ہے علما والا اے علما والا تیرا نور ہے تیرے جیون صدا حسنے تیرے جیون صدا حسنے تیرے لالا دارا دے لالا دارا دے لالا دارا دے وہ دنیا دے دنیا دے دنیا دے دنیا دے دنیا دے اُسے لج پالا دارا دے جنتاں دے وچ تیرے لالا دارا دے لالا دارا دے لالا دارا دے اوہ روح محمد دا چین اوہ روح اوہ روح محمد دا چین تیرے جیون صدا حسنے تیرے جیون صدا حسنے
اتنی میری اوقات نہیں جتنا دیا او جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ سب یہ سب یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے جب تک بکا نہ تھا کوئی پوچھتا نہ تھا او تو نے خرید کے مجھ کو انمول کر دیا انا محمد مقدس علی ہے قبر کے ساتھ کہانی کے سچی ہے انی کے سچی ہے انی کے سچی ہے ایسے ابو تراب ہے علی ایسے ابو تراب ہے علی سے باب علم ہے علی سی سے جاہت ہے علی بی سے دین کا رسول ہے علی بی سے ایمان رسول ہے علی ایف سے فاطمہ کا شوہر ہے علی جی سے گفتگو رب ہے علی ایچ سے حیدر قرار ہے علی آئے سے اقرار نبوت ہے علی جیسے جانشین مصطفیٰ ہے علی جیسے کعبے کی پہچان ہے علی ایل سے لہجہ خدا ہے علی ایم سے مولودا کعبہ ہے علی این سے نعت کے قرآن ہے علی او سے اولیاء سردار ہے علی یو سے امید مومنین ہے علی بی سے ورد نبی ہے علی ڈبلیو سے وارث دین ہے علی او غائے سے یقین بطول ہے علی زید سے زبان قرآن ہے علی اعلی محمد مقدس علی ہے جعفر کے صادق انی پہ سکھی ہے انی پہ سکھی ہے انی پہ سکھی ہے انی پہ سکھی ہے ہر دل چ بسیرا کر لے ہر دل چ بسیرا کر لے تیرے جیون سدا ہسنا تیرے جیون سدا ہسنا تیرے جیون سدا ہسنا تیرے جیون سدا اللہ